प्यार से भरे हुए जिंदा आसमानी बाप, दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद करती हूँ खुदा। आज के दिन के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्शा, तेरे बेटे की पैदाइश जबकि खुदावंद सारी दुनिया में मनाई जा रही है, तेरा शुक्र करती हूँ कि तूने हमें जिंदों की ज़मीन में सही सलामत रखा। हर तरह की दुख तकलीफ बीमारी वबा से बचाकर अपनी कुदरत में महफूज रखा। तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद, तेरा शुक्र करती हूँ बाप आसमानी। जहाँ जहाँ भी तेरे लोग तेरी इबादत कर रहे हैं, तेरे बेटे के लिए कैरल गा रहे हैं खुदावंदा, उन तमाम लोगों के लिए बरकत चाहती हूँ। उनको सबको खुदावंदा हर तरह के डर खतरात वबा से बचाकर अपनी कुदरत में महफूज रख, और तेरा नाम इसी तरह खुदावंदा इज्जत तक जले। प्यारे खुदावंद, मैं उन तमाम लोगों को याद करती हूँ जो हमारे बीच में नहीं है, उनके घरानों के लिए, उनकी तसल्ली के लिए दुआ करती हूँ कि तू उनको तसल्ली और इत्मीनान बख्श। वापस माने उन तमाम लोगों के लिए भी दुआ करती हूँ जो इस वक्त गमज़दा हैं, मुसीबत में हैं, तकलीफ़ में हैं, बीमारियों में हैं। प्यारे खुदावंद, कोरोना की वबा में है खुदावंदा, जो भूखे और प्यासे हैं। प्यारे खुदावंद, उन तमाम लोगों के लिए दुआ करती हूँ जो कैद में खुदावंदा, उनकी रिहाई के लिए दुआ करती हूँ। बुज़ुर्गों के लिए दुआ करती हूँ जिस वक्त अपने घरानों में खुदावंदा अपने घरानों को ले के बैठे हुए हैं, और खुदावंदा उनके लिए दुआ करती हूँ कि उनको भी बरकत दे, उनके साथ बुजुर्गी में खुदावंदा उनकी ज़ोर और ताकत और कुव्वत। इसी तरह अपने घराने के लिए, ख़ानदान के लिए भी दुआ करती हूँ खुदावंदा, अपनी कलीसियों के लिए दुआ करती हूँ खुदावंदा। जहाँ जहाँ भी हमारी कलीसियाँ, हमारे ख़ानदान के लोग खुदावंद इस वक्त मौजूद है, तो उनके साथ की हिफाजत, उनकी निगरानी का। प्यारे खुदा, इस वक्त मेरे घराने के भी साथ हो, और खुदावंद अपने नज़दीकी में बढ़ने का फजल बार। ये दुआ मांगती हूँ तेरे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से, आमीन, आमीन। Maligno, just
उजियाला है, महाकरम आकाश उतर कर इस धरती पे आया है। बैतलहम की गौशाला में जीवन का उजियाला है, महाकरम आकाश उतर कर इस धरती पे आया है। आया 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 आया, दुनिया को देने सहारा आया आया आया, नैया का केवनहारा आया आया आया। आइए सोतारन हारे हारे, मुक्ति के खेवन हारे हारे, तुम ही हो सबके सहारे सहारे, हमको है तेरा सहारा आया आया आया, तुम ही हो सबके सहारे आया आया आया। आओ चले आओ चले आओ चले आओ चले, पैदा हुआ है यीशु आज, यीशु आज, यीशु आज। आओ चले आओ चले आओ चले आओ चले, पैदा हुआ है यीशु आज, यीशु आज, यीशु आज। जय जय प्रभु यीशु की, जय जय प्रभु यीशु की, हमको बचाने आया जगत में, उसकी स्तुति करो। हा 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 हा, हो हो, ला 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 ला, हो हो। चरनी चमकी हुआ उजाला, दूर हुए सब पाप, दुखियों को सुख देने आया, दे दो तुम अपने पाप। चरनी चमकी हुआ उजाला, दूर हुए सब पाप, दुखियों को सुख देने आया, दे दो तुम अपने पाप। जय ओ हो, ला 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 ला, ओ हो। खुदावन के पाक कलाम में से पढ़ेंगे यसाया की किताब, उसका 9वां बाब, 6 और 7 आयत। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कंधे पे होगी, और उसका नाम अजीब मुशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा। उसकी सल्तनत के इकबाल और सलामती की कुछ इंतहा न होगी। वो दाऊद के तख्त और उसकी मुमलिकत पर आज से अब तक हुक्मरान रहेगा, और अदालत और सदाकत से उसे क़याम बख्शेगा। रब्बुल अफ़ाज की गयूरी ये करेगी। खुदाम के पाक कलाम के पढ़े जाने पे खुदाम की बहुत बहुत बरकत हो, आमीन। बाइबल मुक़द्दस में से पौलुस रसूल का ख़त गलतियों के नाम, उसका 4 बाब, उसकी पहली आयत से 5 आयत तक कुछ यूँ लिखा है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि वारिस जब तक बच्चा है, अगरचे वो सबका मालिक है, उसमें और गुलाम में कुछ फ़र्क नहीं, बल्कि जो मयाद बाप ने मुकर्रर की
اس وقت تک سرپرستوں اور مختاروں کے اختیار میں رہتا ہے۔ اس طرح ہم بھی جب بچے تھے تو دنیاوی ابتدائی باتوں کے پابند ہو کر غلامی کی حالت میں رہے، لیکن جب وقت پورا ہو گیا تو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا جو عورت سے پیدا ہوا اور شریعت کے ماتحت پیدا ہوا۔ آمین۔ مسیح یسوع کے عظیم جلالی
बाबरकत और कुद्दूस नाम में आप सबकी सलामती हो। कलाम मुक़द्दस में से जो तलावतें की गई एक आयत दोबारा आपके साथ पढ़ना चाहूँगा। गलतियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त उसका 4 बाब और उसकी 4 आयत इस तरह से लिखा है, लेकिन जब वक्त पूरा हो गया तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो औरत से पैदा हुआ और शरीयत के मातहत पैदा हुआ। खुदावंद की बरकत कलाम मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर हो, आमीन। क्रिसमस का त्यौहार जब हम मनाते हैं तो अगर वहाँ पर गुडरियों का, चरवाहों का जिक्र ना किया जाए तो बात मुकम्मल नहीं होती, या मजूसियों का जिक्र ना किया जाए तब भी ये त्यौहार अधूरा अधूरा सा लगता है, या बात अधूरी लगती है। या हेरोदीस आज़म का जिक्र ना किया जाए जिसने बच्चों को कत्ल करवाया और तारीख़ में एक जालिम और जाबिर शख्स गुजरा है, तो तब भी हम इस बात को अधूरा समझते हैं। लेकिन मैं आज की शाम ये कहना चाहता हूँ कि ये बातें हमने बहुत दफ़ा सुनी हैं और की हैं, और हर दफ़ा हम इन चीज़ों को दोहराते हैं, अच्छी बात है। लेकिन इसके साथ साथ हमें और भी थोड़ा सा और चीज़ों को सीखने और उन पर ध्यान लगाने की ज़रूरत है। और आज उसी हवाले से ये आयत जो अभी मैंने आपके लिए पढ़ी है उसको हम सीखने की कोशिश करेंगे, जिसमें खुदावंद के कलाम में हमने पढ़ा है कि जब वक्त पूरा हो गया। इस लफ्ज़ का मतलब क्या, इस फ्रेज़ का मतलब क्या है, वो आज हम सीखने की कोशिश करते हैं। इंग्लिश में जब हम इसका तर्जुमा पढ़ते हैं तो इसका मतलब बनता है फुलनेस ऑफ टाइम, यानी वक्त पूरा हो गया, परफेक्ट टाइम था खुदावंद यीशु मसीह के आने का। और जब हम इसकी तशरीह करते हैं और तो ऐसा ही है जैसे एक फल बिल्कुल पक कर तैयार है और उसको उतार लिया जाए, क्योंकि उसके बाद वो उसका टाइम ख़त्म हो जाता है। इसी तरह से इसकी वजाहत की जाती है और कहा जाता है कि वक्त खुदावंद यीशु मसीह का क्यों ये कहा गया कि जब वक्त पूरा हो गया। उससे पहले भी बड़े मसाइल थे, मुआशरती मसाइल थे बनी इसराइल में, और सियासी मसाइल थे, बड़ी मुश्किलात से गुजर रहे थे, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह नहीं आए। आज के दौर में भी आ सकते थे, जहाँ टेक्नोलॉजी है, जहाँ ज़राए अबलाग कम्युनिकेशन ज़राए बहुत ज़्यादा हैं, और खुदावंद यीशु मसीह के जो मौजज़ात हैं वो टेलीकास्ट भी हो सकते थे, और उसकी जो रेजरेक्शन है, उसकी जो क़यामत है, मुर्दों में से जी उठना है, वो भी, और शायद आसमान पर उठाया जाना भी एक गवाही की सूरत में रिकॉर्ड हो सकता था। लेकिन खुदा की तरफ से एक इंतज़ाम था, खुदा की तरफ से वो मुकर्रर था वक्त जिसमें खुदावंद यीशु मसीह आए। और इसी तनासुब से हम देखेंगे कि किस तरह से ये वक्त जो है वो पूरा हुआ, ये वक्त जो है वो परफेक्ट कहलाया है, या एक तरह से खुदा का जो इंतज़ाम है उसको थोड़ा सा हम दुनिया के तनाजुर में देखेंगे तो हमें पता चलता है कि वाकई खुदा का इंतज़ाम जो है वो लाजवाब है, और खुदा ने अपने औकात मुकर्रर किए हैं जिनको इंसान जान नहीं सकता। खुदा सिखाता है, उनसे क्या सराई ज़रूर हो सकती है, खुदा सिखाता है, दिखाता है, लेकिन बाकी जो इल्म है वो खुदा को हतमी इन चीज़ों का इल्म है। और जब हम उस सारे सिनेरियो को देखते हैं, सारे हालात उस वक्त के जो हैं उनको देखते हैं, तो ये तो बात तय है कि यहूदी मुंतज़िर थे खुदावंद यीशु मसीह के आने के, और वो मतवक्को थे, मतलब उनकी आमद मतवक्को थी, और वो हर रोज़ एक दुआ करते थे। यहूदी जो ख़ास तौर पर खुदा तरस यहूदी थे, वो मसीह के आने की दुआ ज़रूर करते थे। और फिर जब हालात मुखालिफ होते रहे उस वक्त आपको पता है कि ज़रूर खुदा को याद किया जाता है। और बनी इसराइल बहुत अरसा, यानी बेशक जब हम वैसे
ٹیکنیکلی گنتے ہیں تو بنی اسرائیل مصر میں 400 سال غلامی میں رہے، 70 سال وہ یہاں پر بابل کی غلامی میں رہے، لیکن اس کے باوجود یہ بہت عرصہ بنتا ہے کیونکہ وہ اپنے ہی ملک میں کئی قوموں کے متی رہے ہیں۔ ایسے حالات میں بعض اوقات بڑا مشکل وقت آیا بنی اسرائیل پر، اور وہ منتظر رہے کہ ہمارا مسیحا کب آئے گا، اور بالخصوص تقریباً 250 سال پہلے، مسیح کی پیدائش کے 250 سال پہلے، یعنی 175 سال پہلے، بہت زیادہ جب یونانی لوگ ان کی حکومت ان کا دور آیا تو اس وقت اور زیادہ مسائل کھڑے ہو گئے، کیونکہ یونانی لوگوں نے زبردستی اپنا مذہب جو ہے اس کو پھیلانے کی کوشش کی، اور یہودیت کو دنیا ہستی سے، صفحہ ہستی سے مٹانے کے لیے انہوں نے اپنی تگ و دو کی ہے۔ لیکن اسی دور میں یہودا مکابی کا بھی ذکر ہے تاریخ میں کہ وہ اٹھا اور اس نے ان کی بغاوت کی ان کے خلاف، اور ہیکل کو دوبارہ سے بحال کیا۔ لیکن اسی دور میں جو دوسرے ہم بات کرتے ہیں، وہاں پر سکندر اعظم جو دنیا میں بڑا مشہور یونانی گزرا ہے، یونانی حکمران گزرا ہے، اس کا ایک خواب تھا کہ پوری دنیا میں یونانی زبان لوگ بولیں اور گریک لینگویج کو دنیا میں پھیلایا جائے۔ اور یہ ایسی ہی صورتحال اسکالرز کہتے ہیں کہ ہو گئی تھی بابل کے برج کو بناتے وقت۔ جو اس وقت کے لوگ تھے ان کے لیے کیا تھا کہ پوری روئے زمین پر ایک ہی بولی بولی جاتی تھی۔ تو ایسا ہی خواب سکندر اعظم نے بھی دیکھا کہ پوری دنیا میں گریک لینگویج یا یونانی زبان ہی بولی جائے، اور اس نے جہاں جہاں بھی وہ گیا اس نے یونانی زبان ہی کو ترویج دی اور اسی کو بڑھاوا اس نے دیا ہے۔ اور عین ممکن ہے کہ جب بابل کی بات کی جاتی ہے تو خدا نے وہاں پر ان کی زبانوں میں اختلاف ڈالا، اسی طرح سے یونانی حکومت کو بھی خدا نے کسی طریقے سے اس طرح سے ختم کرنا تھا، اگر ان کے ذہن میں بھی ایسا ہی تکبر یا غرور موجود ہے۔ لیکن اس کا فائدہ یہ ہوا کہ کمیونیکیشن کی جو زبان ہے وہ تقریباً سرکاری طور پر پوری جو دنیا تھی اس وقت، معلوم دنیا تھی، اس میں یہی زبان استعمال ہوتی تھی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جب رومی حکومت آئی تو انہوں نے سڑکیں بڑی بنوائی ہیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ انہوں نے تقریباً 2.5 لاکھ میل سڑکیں بنائی ہیں، جن میں سے آج بھی کچھ ایسے اثرات ہیں۔ سڑکیں وہی ہیں، ان پر اور تعمیر ہوگی، لیکن جو ان کے ہاتھ کی بنی ہوئی ان کا بھی نشان جو ہیں وہ کئی جگہوں پر باقی ہیں۔ مطلب کیا ہے کہ ایک زبان پوری دنیا میں ایک بولی جا رہی ہے، اور پھر جو ذرائع عام تو رفت ہیں جب وہ بن جاتے ہیں تو آنا جانا کہیں آسان ہو جاتا ہے۔ اور یہ سلسلہ اس طرح سے ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے آنے کے وقت سے پہلے اس طرح سے حالات پیدا ہو گئے کہ ذرائع آمد و رفت بھی بن گئے، اور ذرائع ابلاغ کے لیے جو لینگویج استعمال کی جا رہی تھی وہ ایک طرح سے انٹرنیشنل لینگویج تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سیاسی اور معاشرتی حالات ہیں وہ بھی بڑے بگڑے ہوئے تھے۔ مسیحا کی ضرورت تھی، جو منتظر تھے انہوں نے جو ایک التجا کی ہے وہ نظر آتا ہے کہ وہ حالات کیا تھے۔ سیاسی حالات یہ تھے کہ بنی اسرائیل یا یہودی اپنے ہی ملک میں یہ اسیر ہو کے رہ گئے تھے، اپنے ہی ملک میں یہ قسم پرسی کی حالت میں رہ رہے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مذہبی یا عبادتی یا آپ روحانی حالت کہہ سکتے ہیں وہاں پر بھی یہ ہیکل میں نہیں جا سکتے تھے، کیونکہ ہیکل میں انہی لوگوں نے سور کی چربی کی قربانی گزرانی، تو ہیکل بھی ناپاک ہو چکی تھی۔ ہیکل میں پھر جو تجاوزات تھی، جو کاروبار کھول چکا تھا، اس میں بھی کرپشن پائی جاتی ہے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ وہ گڈریے جن کو خبر دی گئی تھی، اس لیے دی گئی تھی کہ وہ گڈریے وہ خاص چراگاہیں تھیں جہاں سے وہ جانور لیے جاتے تھے قربان گاہ پر چڑھانے کے لیے، لیکن وہ گڈریے ہیکل میں داخل نہیں ہو سکتے تھے کیونکہ ان کو کہا جاتا تھا کہ یہ ناپاک لوگ ہیں، لیکن وہ جانور جو وہ پالتے تھے وہ پاک قربانی کے لیے چڑھائے جاتے تھے۔ لیکن میں جو بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ انسانی جو اس طرح سے تفرقہ تھا وہ بہت زیادہ بڑھ چکا تھا، اور خداوند یسوع مسیح کے آنے کے لیے انتہائی موزوں
اور وہ مناسب وقت تھا، اور یقیناً یہ خدا کی طرف سے مقرر تھا، لکھا ہے، لیکن جب وقت پورا ہو گیا تو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا جو عورت سے پیدا ہوا۔ اب یہ خاص طور پہ کیوں لکھا گیا ہم سب جانتے ہیں، کیونکہ طبعی طور پر ہم جانتے ہیں کہ ہر انسان عورت سے پیدا ہوتا ہے، لیکن جو خدا نے اصول بنایا ہے میاں بیوی کا، اس کے علاوہ یہاں پر جو بات ہے کہ یہاں پر مرد کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، اور یہ خداوند یسوع مسیح کے لیے جو پیشین گوئی کی تھی وہ پوری ہوئی کہ خداوند یسوع مسیح مقدسہ مریم سے روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوئے، اور پھر شریعت کے ماتحت پیدا ہوا، یعنی جو بھی شریعت کی رسومات تھیں وہ پوری ہوئیں، ان کا ختنہ بھی کیا گیا، ان کا اسی مناسب ٹائم پر نام رکھا گیا، اور باقی جو شرعی رسمیں ہیں وہ بھی پوری کی گئیں، لیکن ساتھ ہی دیکھیں کہ لکھا کیا ہے، تاکہ شریعت کے ماتحتوں کو مول لے کر چھڑا لے اور ہم کو لے پالک ہونے کا درجہ ملے۔ یہ بات ہمارے سیکھنے کی ہے، ہم پر اس کا اطلاق ہوتا ہے کہ شریعت کے ماتحت یہ کیا چیز ہے۔ آپ جانتے ہیں اگر یہودی شریعت کو آپ دیکھیں تو یہودی بچہ اپنی پیدائش سے لے کر مرنے تک یہودی روایات کا پابند تھا، اور اس کے بعد 12 سال جب اس کی عمر ہوتی تھی، اس کے بعد جو پہلا سبت ہوتا تھا بچے کو لے جایا جاتا تھا عبادت خانے میں کاہن کے سامنے، اور وہاں پر وہ سن آف دا لا بن جاتا تھا، شریعت کا بیٹا بن جاتا تھا، اور اس طرح سے وہ آگے چلتا تھا۔ اور پھر یونانی اگر آپ دور دیکھیں تو وہاں پر 7 سال سے 18 سال کی جو عمر ہے اس میں ایک خاص ان کی رسم ادا کی جاتی تھی جسے ایفیبوس کہتے ہیں، یعنی ایک کیڈٹ کی طرح، ایک ٹرینی کی طرح بچے کو ٹریٹ کیا جاتا تھا، اور جب وہ 2 سال کا ہوتا تھا تو اس کے جو بال ہیں لمبے بال وہ کٹوا کر دیوتا کو نظر چڑھا دیے جاتے تھے۔ یہ ان کی رسومات تھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ رومیوں کا جو دور تھا اس میں دیکھا جاتا ہے کہ 14 سال سے 17 سال کے جو بچے ہوتے تھے ان کے لیے مذہبی رسم ایک ادا کی جاتی تھی جسے لبریلیا کہا جاتا ہے، کہ لڑکا کھیلنے والا بال لے کے آتا تھا، لڑکی اپنی جو گڑیا ہے ڈال وہ لے کے آتی تھی، اور وہ وہاں پر اس کو چھوڑ دیتے تھے کہ اب ہم نے بچپن کی جو باتیں ہیں وہ چھوڑ دی ہیں اور اب ہم اپنے جوانی کے ایام میں داخل ہو رہے ہیں۔ مطلب کیا ہے یہاں پر ان روایتوں کو بیان کرنے کا کہ یہ ساری چیزیں موجود تھیں، لیکن اس کے باوجود وہ اپنی شریعت کے ماتحت تھے، اور وہاں آزادی ہمیں نظر نہیں آتی، لیکن خداوند یسوع مسیح نے ایسی پابندیوں سے آزاد کیا ہے، اور اس نے لے پالک اڈاپٹ ہمیں کر لیا، یعنی ہم اس لائق نہیں تھے، اور خداوند یسوع مسیح نے ہمارا فدیہ دیا ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح کے آنے کا آپ جانتے ہیں کہ مطلب اور مقصد یہی تھا، جس کے پیدائش سے پہلے ہی بتا دیا گیا تھا کہ وہ اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا، اور وہ نجات دہندہ اس دنیا میں 2000 سال پہلے آ چکا ہے، اور اب اس کی دوبارہ آمد کی تیاری ہم کر رہے ہیں۔ اور بالخصوص ان دنوں میں جب ہم کرسمس سیلیبریٹ کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح کی آمد کو بھی یاد کرتے ہیں، وہ یسوع جس نے ہمیں گناہ کی غلامی سے آزاد کر لیا، لے پالک بیٹے بنا لیا، ہم کوئی حق نہیں رکھتے تھے، اس نے ہمیں حق دلا دیا تاکہ ہم اس کی ابدی بادشاہی میں شریک ہو سکے۔ اس کے آنے کا مقصد ہی یہی تھا، اس کا تجسم اسی لیے ہوا، وہ اپنے جسم میں، انسانی جسم اسی لیے ظاہر ہوا کہ ہم انسانوں کو اپنی ابدی بادشاہی میں وہ داخل کر سکے۔ تو آج موقع ہے کہ ہم اس کے تجسم کو یاد کرتے ہوئے آنے والے وقت میں جب خداوند یسوع مسیح بادشاہ کے طور پر، منصف کے طور پر آئے گا، اپنے جلالی تخت پر بیٹھے گا، اپنے آپ کو تیار کریں تاکہ ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں بن کر اس کی ابدی بادشاہی میں شریک ہو سکیں۔ خدا اس کلام کے وسیلے سے آپ سب کو برکت بخشے، آمین۔ میں اپنی طرف سے، اپنے خاندان کی طرف سے، اور پاک فین کرسچن سوسائٹی کے تمام ممبران کی طرف سے، تمام ہماری جو کمیونٹی ہے اور تمام دنیا میں جو ہمارے دوست احباب ہیں، سب کو کرسمس کی مبارکباد دیتا ہوں۔ آپ سب کو کرسمس مبارک ہو۔ شکریہ۔
खुदावंद यीशु मसीह में आप सबको सलाम मेरी तरफ से और मेरे घराने की तरफ से आप सबको हैप्पी क्रिसमस। तो अजीज़ों, आइए मिलकर दुआ करते हैं। कुदूस कुदूस जिंदा जलाली बाप, मैं दिल की गहराइयों से तेरा शुक्रगुजार हूँ। खुदावंद मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ। खुदावंद तूने ये आज मौका दिया कि खुदावंद आज आपका दिन मना सकें, आप दुनिया में आए ताकि खुदावंद हम नजात पा सके। खुदावंद आज के क्रिसमस के दिन को खुदावंद ख़ास तौर पर खुदावंद तू ब्लेस कर। खुदावंद जहाँ जहाँ तेरा नाम लिया गया है और जहाँ जहाँ खुदावंद तेरे नाम को इज्जत दी गई है, खुदावंद अपने खादमीन के साथ हो खुदावंद, उन्हें बहुत इस्तेमाल कर ताकि खुदावंद तेरे कलाम के वसीला से खुदावंद तेरे लोगों तक तेरी नजात पहुँचे। खुदावंद आज ख़ास तौर पर खुदावंद जो तेरे बंदा ने, जो तेरे खादम ने खुदावंद जो कलाम दिया है खुदावंद उस कलाम के वसीला से बहुत सारी जिंदगियां चेंज हो। खुदावंद उन जो लोगों ने कलाम को सुना खुदावंद उनको ब्लेस कर। इस कलाम के वसीला से खुदावंद वो 100 गुना फल लाने वाले हो सके। खुदावंद तू हम सबको खुदावंद ये अकल और दनाई दे ताकि खुदावंद हम तेरे कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगियों को गुजार सके। खुदावंद इस सारी दुआ को सुन और कबूल कर।
یہ سب کچھ مانگتا ہوں ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ آئیے ہم سب خدا کی سکھائی ہوئی دعا میں شریک ہوں۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہماری روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم نے اپنے کرداروں کو معاف کیا ہے تو بھی ہمارے قرض سے معاف کر۔ ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہیں، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت ہم سبوں کے ساتھ اور خدا کی کل مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔